پاکستانی کرنسی نوٹ۔ حکومت پاکستان کی جانب سے جاری ہونے والے پاکستانی نوٹ، دلکش اور خوبصورت ڈیزائن کے حامل 100, 50, 20, 10, 500, 1000 اور 5000 کے نوٹ ہماری ثقافت، روایات اور عظیم شان تاریخ کے عکاس ہیں۔ ان بینک نوٹوں کا اجرا اسٹیٹ بینک آف پاکستان 2005 سے کر رہا ہے۔ بابائے قوم کے باوقار پورٹریٹ کے ساتھ ہمارے تمام بینک نوٹ نہ صرف یکساں طور پر قائد اعظم کی عظمت کے عکاس ہیں بلکہ ساتھ ہی شناختی علامات اور منفرد نقش و نگار ہر نوٹ کو پہچاننے میں صارفین کی مدد کرتے ہیں۔ اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے بینک نوٹ کی ساخت اور ڈیزائن میں بین الاقوامی معیار کی علامات کو خصوصی طور پر اجاگر کیا ہے تاکہ عام صارفین انہیں بآسانی شناخت کر سکیں اور جعل سازی سے محفوظ رہ سکیں۔ آئیے دیکھتے ہیں پاکستانی بینک نوٹ کی منفرد خصوصیات جو آپ کو کہیں بھی کسی بھی وقت اصل نوٹ کی شناخت میں معاون ہو سکتی ہیں اور جعلی نوٹ کو پہچان کر آپ بر وقت اپنے نقصان سے بچ سکتے ہیں۔ واٹر مارک 100, 50, 20, 10, 500, 1000 اور 5000 کے نوٹوں کے بائیں جانب شیروانی میں ملبوس قائد اعظم کی تصویر اور اس نوٹ کی مالیت کا واٹر مارک دیکھا جا سکتا ہے۔ حفاظتی دھاگا 100, 500, 1000 اور 5000 کے نوٹ پر بائیں جانب ایک حفاظتی دھاگا ہے جو آر پار دیکھنے پر عمودی پٹی کی صورت نظر آتا ہے۔ اس چمکدار پٹی پر نوٹ کی مالیت یعنی 100, 500, 1000 اور 5000 کے ہنسے دیکھے جا سکتے ہیں، جبکہ دیگر نوٹوں یعنی 10, 20 اور 50 روپے کے نوٹ میں ایک عمودی دھاگا ہے جس پر نوٹ کی مالیت کا ہنسا اور اسٹیٹ بینک آف پاکستان لکھا ہوا ہے۔ آر پار نظر آنے والے ہنسے 100, 50, 20, 10, 500, 1000 اور 5000 کے نوٹوں کے سامنے بائیں جانب اوپر کی طرف نوٹ کے ہنسے ٹکڑوں میں نظر آتے ہیں، لیکن روشنی میں دیکھنے سے نوٹ کی پوری مالیت واضح ہوتی ہے۔ رنگ بدلتا جھنڈا 500, 1000 اور 5000 کے نوٹ کے سامنے کی طرف دائیں جانب آپٹیکل ویریبل انک سے رنگ بدلتا جھنڈا ابھری ہوئی چھپائی میں تباہ ہے اور جھنڈا مختلف زاویوں سے دیکھنے پر رنگ بدلتا نظر آتا ہے۔ ابھرے ہوئے نشانات 5000 کے نوٹ میں بائیں جانب ابھری ہوئی چھپائی میں 3 دائرے، 1000 کے نوٹ میں 2 اور 500 کے نوٹ میں 1 دائرہ نظر آتا ہے، جبکہ 20, 50 اور 100 کے نوٹ میں دائرے کی جگہ ابھری ہوئی لکیریں دیکھی جا سکتی ہیں۔ 100 کے نوٹ میں 3, 50 کے نوٹ میں 2 اور 20 کے نوٹ میں 1 لکیر نظر آتی ہے۔ ان دائروں اور لکیروں کی مدد سے بینائی سے محروم افراد چھو کر نوٹ کی مالیت پہچان سکتے ہیں۔ پوشیدہ ہنسے قائد اعظم کی تصویر کے دائیں جانب نوٹ کی مالیت کا ہنسا پوشیدہ ہے جو 20, 50, 100, 500, 1000 اور 5000 کے نوٹ کو مختلف زاویوں سے دیکھے جانے پر نمایاں ہوتا ہے۔ ابھری ہوئی چھپائی مخصوص چھپائی کے تحت 100, 50, 20, 500, 1000 اور 5000 کے نوٹوں پر ان نوٹوں کی مالیت کے ہنسے، قائد اعظم کی شیروانی، دائیں اور بائیں کناروں پر ابھری ہوئی لکیریں تباہ کی گئی ہیں، جبکہ انہی کناروں کی پچھلی سطح بالکل ہموار ہے۔ الٹرا وائلٹ لیمپ میں نظر آنے والی خصوصیات جب 5000 کے نوٹ کو الٹرا وائلٹ روشنی میں دیکھا جاتا ہے تو حفاظتی دھاگے میں نیلی اور پیلی چمکدار پٹیاں نظر آتی ہیں اور قائد اعظم کی تصویر کے بائیں طرف پس منظر میں خوبصورت ڈیزائن اور نوٹ کے مختلف حصوں پر لیمن گرین فائبر کی چھوٹی چمکدار لکیریں نمایاں ہوتی ہیں۔ 1000 کے نوٹ کو
الٹرا وائلٹ روشنی سے گزارنے پر حفاظتی دھاگے میں پیلی اور فیروزی رنگ کی چمکدار پٹیاں نظر آتی ہیں اور بینک دولت پاکستان کی جگہ نقش و نگار اور نوٹ کے مختلف حصوں پر سبز رنگ کی فائبر کی چھوٹی چھوٹی چمکدار لکیریں دکھائی دیتی ہیں۔ جب 500 کے نوٹ کو الٹرا وائلٹ روشنی سے گزارا جاتا ہے تو دھاتی دھاگے میں پیلی اور گلابی مائل سرخ پٹیاں نظر آتی ہیں اور بینک دولت پاکستان کی جگہ دلکش پھول بنا نظر آتا ہے، جبکہ نوٹ کے مختلف حصوں پر نیلے رنگ کی فائبر کی چمکدار لکیریں بھی نظر آتی ہیں۔ الٹرا وائلٹ لیمپ میں 100 کے نوٹ کے حفاظتی دھاگے میں سبز اور نیلی چمکدار پٹیاں، جبکہ نوٹ پر نقش و نگار اور نیلے رنگ کی فائبر کی لکیریں بھی نظر آتی ہیں۔ 50 کے نوٹ کو الٹرا وائلٹ لیمپ میں دیکھنے سے حفاظتی دھاگا چمکدار پیلا نظر آتا ہے اور نوٹ پر خوبصورت نقوش اور نیلے رنگ کے فائبر کے ٹکڑے بھی نمودار ہوتے ہیں۔ 20 کے نوٹ کو الٹرا وائلٹ روشنی میں دیکھے جانے پر حفاظتی دھاگا چمکدار نیلا نظر آتا ہے اور نقش و نگار کے ساتھ نیلے رنگ کی فائبر کی چھوٹی چھوٹی لکیریں بھی دکھائی دیتی ہیں۔ 10 کے نوٹ کو الٹرا وائلٹ لیمپ سے گزارنے پر حفاظتی دھاگا پیلا نظر آتا ہے اور خوبصورت نقوش کے ساتھ فائبر نیلے رنگ کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں نمایاں ہوتا ہے۔ ہمارے نوٹ، ہماری پہچان۔ اسٹیٹ بینک آف پاکستان۔